یہ خبر آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے گوندل جنرل سٹور نے۔ خبر شامل کرتے ہیں پنڈ دادن خان سے، جہاں پولیس چوکی دھریالہ جالب کی شاندار کاروائی، 11 سال سے عدالتی اشتہاری ملزم گرفتار۔ انچارج چوکی دھریالہ جالب شفقات احمد، اے ایس آئی ملک فخر عباس کندوال نے ٹیم کے ہمراہ کاروائی کرتے ہوئے ملزم عبید الرحمان سکنا سوال، جو کہ مقدمہ نمبر 42/17 بجرم 324 پہ تھانہ پنڈ دادن خان پولیس کو مطلوب تھا، جبکہ ملزم مقدمہ 11 سال سے اشتہاری تھا، جس کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس چوکی دھریالہ جالب کی شاندار کاروائی کو سماجی حلقوں نے سراہتے ہوئے خراج تحسین پیش کیا اور ڈی پی او جیلم سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ دھریالہ جالب چوکی کی بہترین کاروائی پر اے ایس آئی شفقات احمد سمیت ٹیم کے لیے انعام کا اعلان کیا جائے۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ریٹ نیوز منڈی بہاؤدین۔